अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। मैं आपकी दोस्त महना शफी खैर मकदम करती हूँ आपका यूथ फोरम के शुमारे में। नाजरीन, आज़ादी के 70 साल बाद जहाँ हमारा मुल्क आज अलग ही तस्वीर में है, एक तरफ से हम मंगल यात्रा तक पहुँच गए, वहीं हम IT में आसमान छू रहे हैं। 1991 के इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के बाद जहां हमने LPG मॉडल को अपनाया, यानी लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, हमारे इकोनॉमिक रिफॉर्म्स बहुत इम्प्रूव हो गए, हमारी इकोनॉमी बहुत इम्प्रूव हो गई नाजरीन। लेकिन एक ट्रेंड देखने को मिला जहां पर अमीर बहुत अमीर होता जा रहा था और गरीब बहुत गरीब। बहुत सारी कमेटियां बैठी, कमीशंस बैठे, बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स आए इस गैप को कम करने के लिए। ऐसा ही एक कॉन्सेप्ट आया इंक्लूसिव ग्रोथ का। जी हाँ दोस्तों, आज के शुमारे में बात होगी इंक्लूसिव ग्रोथ की। साथ देंगे चंद दोस्त। हमारे साथ तशरीफ फरमा है जावेद, जो कि पेशे से एक टीचर है। हमारा साथ देंगे माजिद नंदा, जो कि एक सोशल एक्टिविस्ट होने के साथ साथ पब्लिक स्पीकर भी है। तो हमारा साथ देंगी और महकदार, जो कि पेशे से स्कॉलर है और साथ ही एक पोइटस है। नाजरीन, आप दोस्तों, आप सब इस यूथ फोरम के शुमारे में आपका खैर मकदम है। तो नाजरीन, शुरुआत करते हैं इस प्रोग्राम की। महकदर, चूंकि आप इकोनॉमिक से ही ताल्लुक रखते हैं, आप इस सवाल को बहुत जस्टिफाई करेंगी। हमारे नाजरीन को आसान लफ्जों में समझाइए, क्या है इंक्लूसिव ग्रोथ और कैसे ये इकोनॉमिक ग्रोथ से डिफर करती है। सबसे पहले तो जो इंक्लूसिव ग्रोथ है, दिस इज जस्ट अ पार्ट ऑफ होल इकोनॉमिक ग्रोथ। इकोनॉमिक ग्रोथ को एक्सप्लेन एक बहुत हॉलिस्टिक तरीके से करता है इंक्लूसिव ग्रोथ। इंक्लूसिव ग्रोथ अपने लफ्जी मानों में ही खुद को डिफाइन करता है, जिसके मानी ये है कि आप एक कंट्री को ऐसे लेवल पे ले जा रहे हैं जहाँ पे ये जो आपकी तरक्की हो रही है, इसके पार्टिसिपेंट्स और इसके बेनिफिशरीज, पूरी इकोनॉमी का हर बंदा है। एवरी सिंगल पर्सन इन द इकोनॉमी इज एक्चुअली बेनिफिटिंग फ्रॉम दिस ग्रोथ एंड कंट्रीब्यूटिंग इनटू द ग्रोथ। यानी कि ये एक बहुत सर्क्यूलर प्रोसेस है इंक्लूजन। हाँ, इंक्लूजन यही होता है, समेशन ऑफ ऑल द पीपल यू हैव इन द इकोनॉमी, वेदर इट इज योर अंबानी, इट इज योर पोरेस्ट ऑफ द पोर पर्सन। सो दिस इज व्हाट इंक्लूसिव ग्रोथ एक्चुअली मीन्स। अब इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में इसका कुछ स्पेसिफिक मीनिंग ये है कि औरतें और स्केड्यूल कास्ट और स्केड्यूल ट्राइब्स ऐसे एक्सक्लूडेड क्लास जो हमारा है, हाँ, सप्रेस्ड क्लास, सप्रेस्ड क्लास को आप ऊपर लाना चाहते हैं और उनको आप एक इनका वो रोल देना चाहते हैं जो इनका होना चाहिए। इसकी भी एक खास वजह है। खास वजह ये है कि 50% ऑफ द लेबर फोर्स किसी भी इकोनॉमी में औरतों का होता है और जनरली दूसरे बाइफर्केशन के हिसाब से मोर देन 50% लोग आपके यही डिप्रेस्ड क्लास होते हैं, जिसमें स्केड्यूल कास्ट वगैरह आते हैं। सो इंक्लूसिव ग्रोथ से हमारे ये माने हैं कि हर कोई फर्द इस इकोनॉमी का, इस समाज का, इस ग्रोथ का हिस्सा हो। बहुत शुक्रिया ऐसे वैल्यूबल जवाब के लिए। माजिद, मैं आपसे जानना चाहती हूँ, इन्होंने इंक्लूसिव ग्रोथ का इंट्रोडक्शन दिया। अगर हम वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो उनकी रिपोर्ट आई इंक्लूसिव डेवलपमेंट इंडेक्स की, हमारे मुल्क जो है वो काफ़ी पीछे है, रादर जो हमारे नेबरिंग कंट्रीज है वो काफ़ी आगे हैं। तो क्या वजह है इसकी? बिस्मिल्लाह, जैसा आपने बोला कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का रिपोर्ट आया है, तो इंडिया इज ऑलमोस्ट इट डजंट फीचर्स इन द टॉप 50, इट रैंक्स अमंग द 60 एंड 70। सो जो बेसिक पैरामीटर्स हैं, इफ वी टॉक ऑफ इंक्लूसिव ग्रोथ, जो रहे हैं, इसमें ज़्यादा जिन चीज़ों पे ध्यान दिया जाता है, दैट्स द स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, एंड सेकंड पार्ट इज योर एजुकेशन। तो अगर आप इन चीज़ों को, दीज आर द प्राइमरी थिंग्स, क्योंकि ये ऐसी चीज़ें हैं जो तुम्हारी सोसाइटी को गैल्वनाइज करके एक इवेंचुअली, अगर आप देखोगे व्हाट्स द एम ऑफ इंक्लूसिव ग्रोथ, व्हाट्स द एम ऑफ एन इकोनॉमिक ग्रोथ, इसका मकसद ये है कि एक इकोनॉमी को साउंड बनाया जाए। आपके जो, जैसे आपने बोला कि लोअर कास्ट लोग हैं या आपकी जो पॉपुलेशन है, उनको आप साथ में लेके चलो। तो इन दो पैरामीटर्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स है किसी भी नेशन को या किसी भी सोसाइटी को बिल्डअप करने के लिए, सोशल और इकोनॉमिक। लेकिन अब मसला ये है, लाइक यू हैव टिपिकली लाइक इंडिया में ऐसा स्टेटस क्यों है कि जैसे आप देखोगे कि देयर इज जस्ट 3% ऑफ बजट हैज बीन एलोकेटेड टू द एजुकेशन इन इंडिया, whereas China is spending 20, more than 20%. There are France and Russia, they are spending a huge amount of money on education and on health, and in India you have reservation of say 1.1% to the health. जी जी। So जब आप बेसिक चीजें देखो, जैसे जब एक बजट आता है ना, लाइक यू सी दैट स्पीच ऑफ अ फाइनेंस मिनिस्टर एंड दे टॉक अबाउट फिगर्स, वी हैव allocated these 1,000 crores. A common man doesn't understand these figures, you know. उसको you can't tell a poor person कि हमने 50,000 करोड़ का बजट बढ़ाया। You know, a poor person needs a food to eat, you know, उसको खाने के लिए, और that's the reason you have violence growing up in a country. You know, यहाँ पे
ایک بندہ ہے اس کو آپ باتیں بتا کے اس کا پیٹ نہیں بھرے گا نا. He needs 25% of India's population, that's around 30 کروڑ لوگ آج بھی انڈیا میں 2 times a meal نہیں کھاتے, 2 کھانا نہیں کھاتے. اور the gravity is this کہ جو India is ranked among the 10 richest countries in the world, and جو یہاں کا 1% ہے, top 1% of this of India owns 70% of nation's wealth, 74% of nation's wealth. اور دیکھو وہ بندہ تو پیسہ کما رہا ہے. ایک میں ہوں, for example, we are a common man, the person who is really working hard, who is growing food on farms, you know, who is building infrastructure, جو ہمارے hospitals بناتا ہے, جو ہمارے schools بناتا ہے. He is unable to buy medicines for his family, he is not able to fund the education of his children, he is not able to take 2 meals a day. So جیسا ہم دیکھ رہے ہیں نا billionaire graph, I don't, it's a symptom of falling system. ہر روز اگر آپ کے پاس اسٹیٹسٹ ہوگا every 2 days a billionaire is made in India. ہر 2 دن کے بعد ایک billionaire بن جاتا ہے. So جو basic concern ہے انڈیا کا, why it lags behind in a social world economic form is کہ there is an income inequality. جو بیچارہ زیادہ محنت کرتا ہے اس کے پاس پیسہ کم ہے, جو کچھ نہیں کرتا ہے اس کے پاس پیسہ زیادہ ہے. وائرس ہمارے انکلوسیو گروتھ کا یہی کانسیپٹ تھا, ایکویٹیبل شیئرنگ. جو پیسہ ہے وہ سب کو ملنا چاہیے, اپرچونٹی سب لوگوں کو ملنی چاہیے, کھانے پینے کی ضرورت ہے سب لوگوں کو ملنی چاہیے. سو وہ چیزیں نہیں ہیں, اینڈ دیٹس وائی اٹ ہیز بین. آگے اور بات کریں گے کیا ریزنز ہیں, کیا پیرامیٹرز ہیں. جاوید, انہوں نے ایجوکیشن کی بات کی, میں یہی کوسچن آپ کے ساتھ لنک کرنا چاہتی ہوں, چونکہ آپ خود پریکٹیکل فیلڈ میں ہیں, ٹیچر ہیں آپ, تو کہاں دیکھتے ہیں آپ ایجوکیشن کو, کیا ریئل سینس میں انکلوسیو گروتھ کو یہ گروم کر رہی ہے ہماری ایجوکیشن؟ دیکھو, اگر ہم ایجوکیشن کی بات کریں گے, اس سے پہلے ہم ایجوکیشن کی بات کریں گے تو تھوڑا سا میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں اپنے دوست کے جو اپنے خیالات جو انہوں نے اظہار کیے یہاں پر. جب ہندوستان آزاد ہوا 1947 کے بعد, تو ہندوستان کے سامنے بہت سارے ماڈلز تھے کہ یہ جو اکنامی ماڈل تھا کون سا رہنا چاہیے. کچھ لوگ کیپٹلزم کے حامی تھے, کچھ لوگ سوشلزم کے حامی تھے, کچھ لوگ گاندھین ماڈل کے حامی تھے. لیکن پھر بات ہوئی کہ اگر سارا کچھ پرائیویٹائز کیا جائے گا تو وہی بات ہوگی کہ جو غریب, کیونکہ اس وقت غربت زیادہ تھی, پاورٹی لائن زیادہ تھی, تو غریب زیادہ غریب ہو جائیں گے اور امیر زیادہ امیر ہو جائیں گے, اور سارے سیکشن آف دا سوسائٹی اس میں کور نہیں ہوں گے. تو نتیجہ کیا ہوگا, جو اکنامی پہ جو کنٹرول ہوگا وہ چند گنے چنے لوگوں کا کنٹرول ہوگا. تو اسی لیے پبلک سیکٹر پر زیادہ دھیان دیا گیا, فوکس دیا گیا تھا, اور جو پلاننگ جو اکنامی تھی وہ پلانڈ تھی. تو یہ ایسے چلا گیا. فرسٹ 5 ایئر پلان تھا جس میں ایگریکلچر پر فوکس دیا, اس طرح سیکنڈ 5 ایئر پلان میں انڈسٹری, تاکہ امپلائمنٹ ایونیوز جو ہو جنریٹ ہو جائے. لیکن 1990 کے بعد ایک نئی سی ٹرینڈ دنیا میں دیکھنے کو مل گئی. آفٹر دی ڈس انٹیگریشن آف USSR, کیپٹلزم بیکیم دا اونلی آئیڈیالوجی آف دا ورلڈ. تو کیپٹلزم, تو اس طرح سے ہندوستان نے بھی اپنی جو اکانومی کو انٹیگریٹ کیا. تو اسے کیا ہوا, جو پہلی پرابلم جو ہم دور کرنا چاہتے تھے وہ اب پرابلم ہو گئی کہ امیر زیادہ امیر ہوتے گئے اور غریب زیادہ. وہی انکلوسیو گروتھ کا ہے, وہ ماجد نے ہمیں کلیئر کر دیا. اب ایجوکیشن, جی وہی میں ایجوکیشن کی بات کروں. تو اس سے کیا ہوا کہ لوگ زیادہ اویئر نہیں تھے, تو ان کو اویئر کرنے کے لیے ایجوکیشن کو, پھر رائٹ ٹو ایجوکیشن یہ ایک فنڈامنٹل رائٹ بن گیا. تو اگر ہم ایجوکیشن کی بات کریں گے, یہ ایک جو سکول ہے, اٹ از دا منیچر آف دا سوسائٹی. ایک سماج کی عکاسی کرتا ہے ایک سکول, جہاں ٹیچر کا ایک بہت بڑا رول ہوتا ہے. کس حد تک یہ سکسیسفل ہوا ہے انکلوسیو گروتھ کو انہانس کرنے میں؟ پہلے ہم بتائیں گے جو ایجوکیشن سسٹم. تو کیا ہوا کہ ایجوکیشن سسٹم کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ سماج میں کوئی پرابلم دور کرنا چاہتے ہیں تو ایجوکیشن از دا بیٹر وے آف ایجوکیشن. یا اگر آپ سماج کی کسی بھی چیز کو پرزرو کرنا چاہتے ہیں تو ایجوکیشن. کس حد تک ایجوکیشن کامیاب رہی ہے؟ لیکن جیسا کہ ماجد صاحب نے بھی کہا کہ ایجوکیشن پر جو بجٹ تھا وہ بہت کم ایز کمپیئر ٹو ادر کنٹریز. تو اسی لیے کہ وہ بالکل فیلڈ ہو گیا کہ آج جو بڑے بڑے اسکیم سرفیس ہوئے ہیں, یو ہیو اے اسکیم ان SSA سرو شکشا ابھیان, وچ واز اگین بیسڈ آن کہ رورل ایریاز میں جو ہے ڈاؤن ٹراڈن لوگ ہیں ان کو انکلوڈ کرا جائے, ان کو پڑھائی کے. تو یا جو ہمارا RMSE ایک راشٹریہ مدھیم آیوگ ہے, یہاں ایک ہے آن دا نیم آف دا وائف آف گاندھی, اس کے نام پہ بھی کچھ اسکولس کھولے گئے. لیکن دیکھیں ناؤ یو ہیو ٹو ٹیک اے پائلٹ ٹیسٹ, یو نو, لائک آئی میٹ اے فرینڈ ریسنٹلی, ہی واز ان US, اینڈ دین ہی واز لائک کہ وہاں پہ جب بجٹنگ ہو جاتی ہیں تو سب سے جو ٹاپ لسٹ پہ ہیں وہاں پہ نیچے سے آ جاتے ہیں جو بزنسز ہیں, اکانومی ہے, اور چیزیں ہیں. نمبر 1 از دا گورنمنٹ اسکولس. ان کو کیسے چلانا ہے, اٹ شوڈ بی دا پریورٹی. لیکن اگر آپ دیکھو کہ اسٹرکچر جو ہے ہمارے یہاں پر, دا گورنمنٹ اسکولز آر ایٹ دا لاسٹ, یو ہیو گورنمنٹ ٹیچرز. پرٹیکولرلی اگر ہم اپنی ریاست کی بات کریں, ایک باری بات چلی تھی کہ یہ بہت دس واز ویری بہت فیمس ہوا تھا کہ ہم نوکری تو گورنمنٹ کی چاہتے ہیں, یا شادی کرنی ہو تو ہمیشہ وہ بھی چاہتے ہیں کہ یہ سرکاری ملازم ہو.
ہر ایک چیزیں ہم لیکن بچے کو جب اسکول میں ڈالنا ہوگا تو پرائیویٹ اسکول میں جاؤ گے, ٹریٹمنٹ کرانا ہوگا تو پرائیویٹ میں جاؤ گے. تو the thing is کہ جو گورنمنٹ چیزیں ہیں, جو ہمارے اکانومکس کا کانسیپٹ ہے ٹریجڈی آف کامنس, تو جو ایک کامن چیز تھی, جو ہمارا ایک ایسیٹ تھا, جس ایسیٹ سے سب لوگوں کو فائدہ پہنچتا, جیسے اسکولز ہیں, گاؤں میں اسکولز ہیں, ان چیزوں پہ ایک پبلک پارک ہے جس سے سب لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے. وہ آ کے سارے محلے والے ڈسٹ آ کے کہاں پہ ڈال دیں گے, پارک پہ. the same is the scenario with the educational institutions, with the health institutions. آپ دیکھو یہاں بہت سارے گاؤں میں ایسے لوگ ہیں جہاں بھی بجلی بھی نہیں ہے, جہاں بھی پانی بھی نہیں ہے, جہاں اسکول تو کھلتے بھی نہیں ہے, جہاں پہ 10 ٹیچرز لگے ہیں, بچے ایک ایک ہیں. سو دا تھنگ از کہ بہت ساری اسکیمز پریکٹیکل لیول پہ ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے, وہ چیزیں بہت زیادہ ضروری ہیں, کیونکہ ایگزیکیوشن جب صحیح سے ہو جائے گا تب امپلیمنٹیشن. واپس آئیں گے آپ کے پاس. مہک, میں آپ کے پاس آنا چاہتی ہوں. تو جو ہمارا انکلوسیو گروتھ کی ہم نے بات کی, پیرامیٹرز دیکھے, ایجوکیشن, سوشو اکانومک دیکھا ہم نے, تو اگر ہم سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کی بات کریں, اور جو ہمارا ملینیم ڈیولپمنٹ گولز بھی ہیں اس میں سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کا مینشن کیا ہے, ہمارا جو انکلوسیو گروتھ ہو رہا ہے انڈیا کا میں بات کروں تو کہاں ہم دیکھ رہے ہیں سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کو, وہ گول ہم اچیو کر پا رہے ہیں؟ دیکھیے سب سے پہلے جب انکلوسیو گروتھ کی بات ہوتی ہے, دیر آر ٹو تھنگس وی نیڈ ٹو نو. یہ ہمارے گراؤنڈ لیول آسان جن کو آپ کو پہلے یو ہیو ٹو اٹین دیم, اس کے بعد آپ سسٹینیبل گروتھ پہ جا سکتے ہیں. سب سے پہلا اس میں ایجوکیشن ہوتا ہے, دوسرا ہیلتھ ہوتا ہے. یہ دو ایسے پیرامیٹرز ہیں جن کا جسٹیشن پیریڈ بہت لمبا ہوتا ہے. کہنے کا مطلب یہ کہ ان چیزوں میں آپ کو انویسٹ کرنا ہے, اس کا ریزلٹ ایٹ لیسٹ 15 سال بعد آئے گا. 15 سال تک آپ کو نہیں پتا ہے میری اس انویسٹمنٹ کا کیا ہو رہا ہے. یہ دو چیزیں اگر آپ کو اٹین ہوئی تو ایک اچھا ہیومن کیپٹل آپ کے پاس بنے گا. ایک ہیلدی اور ایجوکیٹڈ ہیومن کیپٹل ول اشور کہ آپ کی اکانومی میں جو ورک فورس ہے وہ اسکلڈ ورک فورس ہے. ونس یو ہیو اے اسکلڈ ورک فورس ایٹ دا بیہسٹ آف یور ایوینیوز, تو اس سے کیا ہوگا, سب سے پہلے لوگوں میں اویئرنیس آئے گی. ایک غریب انسان, ایک ان پڑھ انسان جس کے گھر پہ کھانا نہیں ہے, وہ شام کو لکڑی جلائے گا, اسی پہ اپنا کھانا پکائے گا. ظاہر سی بات ہے اس کے لیے سسٹینیبلٹی آف انوائرمنٹ ایک کنسرن نہیں ہے تب تک جب تک اس کی بیسک ریکوائرمنٹس میٹ نہ ہو. یعنی ہمیں غریب کو دیکھنا ہے پہلے, فرام اے ویری گراس روٹ لیول. سب سے پہلے غریب کو آپ کو ویلفیئر گورنمنٹ کے تحت آپ کو اس کو تھوڑا ویلفیئر دینا ہے جہاں سے وہ اس بیسک لیول پہ پہنچے, جس کے بعد ایستھیٹک سینس ایک انسان اس ٹائم ہی ساتھ وانس ہز بیسک نیڈس فلفلڈ. I'll starve Majid for 24 hours and I'll take him to Gulmarg with Saim Nazar. He'll be frustrated at me because at the behest he is starving. Point out the right thing. So that is how it is. Millennium Development Goals کو by 2015 attain کرنا تھا, ہم نہیں کر پائے. وجہ یہ ہے کہ ہماری پارٹی بہت اوپر گئی ہے. جب تک ہمارا ہیلتھ, ایجوکیشن اور اسکل لیول ڈیولپ نہیں ہوگا ہماری سسٹینیبل ڈیولپمنٹ ہونا پاسبل نہیں. یعنی ان فیزز پہ ہمیں, ان چیزوں پہ ہمیں, it has got a gestation period. اس کالس نے یہ اس گراؤنڈ کرو تب تک آگے کچھ بھی نہیں ہونے والا. جاوید, میں آپ کے پاس آنا چاہتی ہوں. آپ نے ہسٹری کو ٹچ کیا تو میں ایک امپورٹنٹ پوائنٹ یہاں رکھنا چاہتی ہوں. غریبی ہٹاؤ کا نعرہ آیا, ماجد نے بات کی 25% سے بھی ہماری انڈیا میں ابھی غریبی ہے, بلو پاورٹی لائن رہ رہے ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے ہماری اس ڈیموکریٹک کنٹری میں, اس ڈیموکریٹک سیٹ اپ میں یہ نعرہ ابھی بھی ویلڈ ہے؟ جی, اگر ہم اس نعرے کی بات کرتے ہیں, یہ نعرہ ابھی بھی ویلڈ ہے. اور جیسا کہ ماجد صاحب نے کہا یا ہماری بہن نے کہا کہ سکلڈ جو ہمارے پاس وہ سکلفل لیبر نہیں ہے. دیکھو, جب ہم اگر چھوٹی سی بات ہم کریں گے, میٹرک کے بعد جب کوئی پاس تو وہ سمجھتا ہے کہ میں تھوڑی سی مزدوری کروں گا, لیکن اگر وہ سکلڈ لیبر ہوگا اور سرٹیفائڈ لیبر ہوگا تو اس کے چانسز بہت زیادہ ہے کہ وہ 200 سے لے کر وہ 1000-2000 تک بھی دن میں کما سکتا ہے. تو اس کے لیے آئی ٹی آئیز, جو آج کل آئی ٹی آئیز آ رہے ہیں, اس گورنمنٹ اس پر فوکس کر رہی ہے. لیکن وہاں پرابلم کیا ہے کہ ابھی تک لوگوں کو پتہ نہیں, لوگ ابھی بھی سمجھتے ہیں شاید وہاں کچھ مزدوری وغیرہ سکھاتے ہیں, ان کو یہ پتہ نہیں وہاں اویئرنیس نہیں ہے. اسی لیے اویئرنیس کو برقرار رکھنے کے لیے, ان کو اویئر کرنے کے لیے یہ سارے اقدامات اٹھانے چاہیے. بلکہ جو اب ہم کیا کرتے ہیں کہ ایجوکیشن پر, اگر ایجوکیشن یہ اکیڈمک اور ٹیکنیکل کو ہم کمپیئر کریں, یہ آئی ٹی آئیز کو کمپیئر کریں تو زیادہ فوکس ہم دیتے ہیں اسی اکیڈمی پر, لیکن آئی ٹی آئیز پر زیادہ فوکس گورنمنٹ نہیں دے رہی. وہاں کا انفراسٹرکچر اتنا ٹھیک نہیں ہے جتنا کہ یہ ایجوکیشن سیکٹر جو اکیڈمک سیکٹر ہے اس پر اتنا ہے, اور وہاں اتنی بھی فیکلٹی نہیں, اتنا بھی سٹاف نہیں ہے. تو اگر, کیونکہ زیادہ تر لوگ کمپٹیشن میں نہیں اتر پائیں گے. کچھ لوگ جو ہے 50% یا 60% کے بعد وہ پڑھائی چھوڑتے ہیں چاہے میٹرک کی, تو ان کو کچھ کرنا ہے, انہوں اپنا گول وہی سکل فار لوگ. ایک چیز ہوتی ہے جس کو بولتے ہیں لرننگ بائی یور نیبرز ڈوئنگ. آپ کا پڑوسی کیا کر رہا ہے اس کو دیکھ کے آپ کو سیکھنا ہے کہ اچھا ہی گاٹ سکسیسفل, آئی ایم سپوز ٹو ڈو دس.
चाइना में अश्वेत फर्शन बने मुझे यूनिवर्सिटी चुका सुन एमए पॉलिटिकल साइंस लिंग्विस्टिक्स चुका रुन ऐसी डिग्रीज जिनका हम देखते हैं उतना मार्केट वैल्यू आगे नहीं होता है because I know I'm in university I know कि आज कुता backlog जो आज 5 in batches who are sitting at home because their degrees are not marketable. So what China does is वहाँ पे fashion ये है कि आप technical education हासिल करते हैं, you are learning technical things, you are imbibing skill, उसकी वजह से आपका GDP automatically ऊपर जाता है, हर कोई एक happy life जीता है. तो कहने का मतलब ये है कि intellect eventually develop हो जाता है. What you actually need at the point of time given your huge population is imbibation of skills in them so that inclusive growth automatically उसमें आ जाए और हर कोई एक अच्छी लाइफ जी सके. माजिद, मैं बात करूंगी स्कीम्स की, जैसे कि हमारे पास प्रधानमंत्री योजना है, किसान कार्ड है, डिजिटल इंडिया की हम बात करें उसमें इंक्लूजन का काफ़ी एम्फेसिस रहा है. किस हद तक ये स्कीम्स कामयाब हैं और किस हद तक हमें मॉडिफाई करने की ज़रूरत है इन्हें? कुछ चीज़ें तो ठीक रही हैं, जैसे आपने बोला कि जनधन योजना ऑलमोस्ट मोर देन 50 करोड़ लोग हैं जिनने अपनी खाता राशि बैंक में बनाई. और जैसा एक थीम चला था कि जो पैसा है लोगों के पास वो उसको खाता बनाए, क्योंकि देयर वर नंबर ऑफ थिंग्स दैट वर ब्लोन आउट ऑफ इट. बट द थिंग इज कि जैसे डिजिटाइजेशन का आपने बोला कि अभी जो डिजिटल इंडिया, जो नया मॉडर्न इंडिया हम देख रहे हैं कि क्योंकि इसका एक फ्रेमवर्क है, जैसे एक पीटर डायमंडिस हैं जो कि एक राइटर है, एक स्कॉलर है, उनका एक एस्टिमेट है कि जो जितने जॉब्स बनने वाले हैं 2016 से लेकर 2022 तक देयर विल बी 200% इंक्रीज इन जॉब्स एज वेर अवेलेबल टिल 2016. क्योंकि अब देखोगे कि जो जैसे इन्होंने बोला कि होलिस्टिक ग्रोथ है, जो जहां हमारी दुनिया जा रही है, इट्स टर्निंग टू बी मोर टेक्निकल, और उसके साथ हम लोग को चलना है. इंडिया हैज टू पे एक्सेस टू इट, लेकिन उस एक्सेस के लिए जैसे इन्होंने बोला कि फ्रेमवर्क बनाना बहुत जरूरी है. जो जैसे आप कुछ प्रोजेक्ट्स को लाते हैं उनका गेस्टेशन पीरियड बहुत ज्यादा है, दे मैच्योर आफ्टर 10 और 15 ईयर्स. तो वैसे ही कुछ स्कीम्स लाई गई हैं जिनका फॉलो अप सही नहीं रहा है और दैट्स व्हाई दे हैव फेल्ड ऑन ग्राउंड. तो मेरे ख्याल से उनको ओवरऑल करना, उनको रिविजिट करना बहुत ज्यादा जरूरी है. मैं यहाँ पर ऐड करना चाहता हूँ एक बात माजिद साहब की, कि जो भी कोई स्कीम गवर्नमेंट की तरफ से निकलती है असली जो बेसिक फ़ायदा है वो एक गरीब को ही मिलना चाहिए. लेकिन उन स्कीम्स के बारे में गरीबों को ही पता नहीं है. अगर सरकार या गवर्नमेंट या कोई भी इंस्टीट्यूशन अखबारात के ज़रिए, मैगजीन्स के ज़रिए, टीवी के ज़रिए इश्तिहार देता है कि फ़लानी स्कीम है, लेकिन गरीब को इतना टाइम नहीं मिलता है कि वो उस स्कीमों को देखे, कहाँ पर अखबारात पढ़ेगा, वो फिर वो स्कीम देखेगा, उस स्कीम का लाभ या फ़ायदा उठाएगा, तो गरीब इस ज़ुमरे में नहीं आता. तो इसके लिए कुछ अलग सा सोचना है गवर्नमेंट को, ताकि हर तबके तक ये स्कीम, ये अवेयरनेस पहुँच जाए. तो इकबाल का एक वर्स है, वो बताते हैं, उठो मेरी दुनिया के गरीबों को जगा दो, खा के उमरा के दरो दीवार हिला दो, सुल्तान जमहूरी का आता है जमाना, जो नक्शो कहन तुमको नजर आए उसको मिटा दो. बहुत खूब. जिस खेत से दहकान को मयसर न हो रोजी, उस खेत के हर खोशे गुंदम को जला दो. एंड इट इज अ रेफरेंस, देयर इज अ स्टैटिस्टिक्स व्हिच सेज कि एक इंसान, एक मिनिमम वेज वर्कर जो 200 रुपए दिन में कमाता है, इट विल टेक हिम 941 ईयर्स, 941 साल उसको लगेंगे उतना कमाने में जितना एक एग्जीक्यूटिव एक टॉप फर्म में कमाता है एक साल में. एक साल में जितना एक एग्जीक्यूटिव टॉप फर्म में कमाता है उतना एक नॉर्मल मिनिमम वेज वर्कर को 941 ईयर्स में वो कमाएगा. सो दिस इम्बैलेंस को देखना जरूरी है. इम्बैलेंस की बात आपने की माजिद, मैं यहाँ एक चीज टच करना चाहती हूँ. पोलियो को हमें इरेडिकेट करना था, हमने किया, वी आर पोलियो फ्री. तो अगर हम इंक्लूजन कर रहे हैं, हम एक्सक्लूड सेक्शंस को, क्या मेजर्स होनी चाहिए हमारे? मेरे ख्याल से एक तो है जैसे एक मैकेनिज्म है कि जिसमें बोलते हैं कि प्रोग्रेसिव टैक्सेशन होना चाहिए, कि जो हमारा अपर क्लास है उनको आप दे शुड बी टैक्स्ड हाईली, ताकि इस बैलेंस को खत्म करा जाए. एंड सेकंड पार्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि सोशल इन्वेस्टमेंट्स, जो आपके इंफ्रास्ट्रक्चर चीजें हैं, जैसे आपका एजुकेशन है, आपका हेल्थ है, आपका बिल्डिंग का इंफ्रास्ट्रक्चर है, या और भी चीजें जो आपके बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, जिनका जो जैसे एक नरेगा की एक स्कीम चली थी, जैसे भारत निर्माण चला था, जैसे नेशनल रूरल हेल्थ मिशन चला था, इन सब चीजों को बहुत ज्यादा करना है ताकि ये लोगों तक पहुंचना चाहिए. और जब ये लोगों तक पहुंच जाएगा, शायद ही ये जो इकोनॉमिक डिस्पैरिटी है ये मिनिमाइज हो सकता है. वरना किसी हद तक, हाँ, वरना इंडिया में भी बहुत सारी, जैसे आपने बोला कि पॉवर्टी लाइन बहुत ज्यादा है, और बाय 2030 जो मिलियन डेवलपमेंट गोल्स है यूएन के, तो जो टारगेट रहा है कि पॉवर्टी को हम खत्म करेंगे, जैसे हमने बताया गरीबी हटाओ करना, दे हैव टेकन इट डाउन टू 2030. सो मेरे ख्याल से तब ये पॉसिबल होगा जब आप इन चीजों को अभी लागू करेंगे. अगर नहीं ये होगा, सो आई एम श्योर द फ्यूचर इज वेरी डार्क. इंशाल्लाह ऐसा नहीं होगा, बहुत कोशिश करेंगे हम बेहतर करने के लिए. महक, जाते जाते कंक्लूजन रिमार्क्स क्या रहेंगे और मैसेज क्या रहेगा हमारे नाजरीन के लिए?
جی سب سے پہلے تو یہ کہ جب تک ہم لوگ خود اپنا ہیلپ نہیں کریں گے کوئی ہیلپ نہیں کر رہا ہے. گورنمنٹ از ڈوئنگ اٹس بٹ. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ گورنمنٹ نہیں کر رہا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ پاپولیشن بہت بڑی ہے, بہت سارے لوپ ہولز ہیں, اس کی وجہ سے چیزیں اپنی جگہ پہ نہیں پہنچ پا رہی ہے جہاں پہنچنا چاہیے ان کو. تو ان دس سرکمسٹانس ہمیں یہ کرنے کی بہت ضرورت ہے کہ ہم ایک سیلف اویئرنیس میکینزم کریٹ کریں. میں ان کو بتاؤں, یہ کسی کو بتائے, اور پازیٹیو گریپ وائن اسپریڈ ہو, نیگیٹو باتیں نہ پھیلے, اور ایونچولی کہیں نہ کہیں ہم گروتھ پازیٹیو جائیں گے. ماجد آپ کا کیا کنکلوژن مختصر آئی تھنک دا وے فارورڈ از لائک لوگوں کو اویئرنیس ہو, اور جو بیسک چیزیں ہیں وہ سب کے پاس ہونی چاہیے, تب شاید ہم آگے جا کے ہمارا مستقبل اچھا ہو سکے انشاءاللہ. جاوید آپ کا کیا رہے گا؟ جی مجھے لگ رہا ہے کہ سب سے پہلے ہمیں اپنی سوچ کو تبدیل کرنا ہوگا, کہ یہ سوچ ہی ہے جو آپ کو ترقی کی راہ پر گامزن کرتی ہے, اور یہ سوچ ہی ہے, اگر غلط سوچ ہے تو آپ کو وہ ترقی سے نیچے لا سکتی ہے. تو مجھے لگ رہا ہے کہ اپنی سوچ کو صحیح کرنا ہے, اور جو بھی پبلک آفیشلز ہے یا جو بھی ہے, جو بھی پیسہ اوپر سے آ رہا ہے تو بیچ میں جو کرپشن وغیرہ ہوتی ہے اس کو ختم کرنا ضروری ہے, اور اپنی سوچ کو تبدیل کرنا. مہک, ماجد, جاوید, آپ سب دوستوں کا یہاں آنے کے لیے بہت بہت شکریہ. تو ناظرین, آج کے شمارے میں بس اتنا ہی. اگلے ہفتے ہوگی آپ سے پھر سے ملاقات ایک نئے تازہ شمارے کے ساتھ. تو دیجیے اپنی دوست مہناز شفیع کو اجازت. اللہ حافظ.